إن الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين واجب الاحترام ساتھیو بزرگو نوجوانوں اور معصوم بچوں اللہ رب العزت اپنے بندوں سے حد درجے محبت کرتا ہے اس قدر محبت کرتا ہے کہ ان کی غلطیوں کو خالی نظر انداز نہیں خالی معاف نہیں بلکہ اللہ اپنے بندوں کو ایسے پاکیزہ اور مقدس ایام عطا کرتا ہے کہ اگر بندہ ان ایام کی ان اوقات کی اگر قدر کر لے تو اللہ رب العزت کے بڑا قریب ہو جائے اور اللہ رب العزت نے بعض مہینے بعض دن ایسے بنائے ہیں جو اللہ کے یہاں بڑے قیمتی ہیں بندہ ان میں اگر ذرا سی بھی عبادت کر لے تو اللہ رب العزت کو راضی کرنے کے لیے کافی ہے اللہ رب العزت نے اپنے بندوں کو رمضان المقدس کا مہینہ عطا فرمایا اس کی خوشی اور نذرانہ پیش کرنے کے لیے عید الفطر کا دن دیا پھر جیسے ہی عید کا دن مکمل ہوا اللہ نے حج کے دن شروع فرما دیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ تین مہینے اشہر الحج ہیں اشہر الحج ہیں فرمایا شوال کا مہینہ ذی قعدہ کا مہینہ ذی الحجہ کا مہینہ یہ تین کے تین مہینے ذی الحجہ تک حج کے مہینے ہیں یعنی اگر کوئی یہ چاہے کہ میں شوال کے پہلے دن سے ہی احرام باندھ کر کے مکہ المکرمہ کی طرف جانا چاہوں تو جا سکتا ہے احرام باندھ سکتا ہے حج کی نیت کر سکتا ہے ان مہینوں سے پہلے حج کی نیت نہیں کر سکتا احرام نہیں باندھ سکتا
تو اسی لیے پھر اللہ نے وہ حج کے مہینے اپنے بندوں کو عطا فرمائے، اور ان مہینوں میں خاص طور سے جو یہ ذوالحجہ کا مہینہ ہے یہ تو اتنا برکتوں والا ہے، اور خاص طور سے جو اس کے شروع کے 10 دن ہیں اللہ نے ان کو بڑا قیمتی بنایا ہے، اتنا قیمتی بنایا کہ قرآن مقدس کے اندر ان 10 راتوں کی قسم کو اللہ نے کھایا، قرآن مقدس کے اندر اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے والفجر وليال عشر، یعنی میرا اللہ قسم کھا رہا ہے 10 راتوں کی۔ علماء مفسرین سے معلوم کریں کہ ان 10 راتوں سے مراد اللہ نے کون سی راتیں لی ہیں، تو مفسرین کی ایک بڑی جماعت اس بات پر اکٹھا ہو گئی کہ ان 10 راتوں سے مراد اللہ نے ذوالحجہ کی 10 راتیں لی ہیں۔ یعنی آج انشاءاللہ العظیم اگر چاند ذوالحجہ کا نظر آ جائے تو یہ 10 راتیں آج سے شروع ہو جائیں گی، اور اتنی قیمتی راتیں ہیں، اتنی قیمتی دن ہیں کہ اللہ نے ان کی قسم کھائی ہے۔ قسم کھانے کا مقصد اللہ کو لوگوں کو یقین دلانا نہیں، بلکہ اللہ کا مقصد ہے کہ ان 10 راتوں کی اہمیت لوگوں کے دلوں میں بیٹھ جائے، ان 10 دنوں کی اہمیت لوگوں کے اندر آ جائے۔ رمضان المقدس کے بعد اگر کوئی اللہ کے نزدیک سب سے اہمیت کے حامل دن ہیں، سب سے زیادہ عظمت کے حامل دن ہیں، تو یہی 10 دن ہیں جو عشر ذوالحجہ کے ہیں، جو ذوالحجہ کے شروع کے 10 دن ہیں۔ اور کتنی اہمیت والے دن ہیں، فرماتے ہیں میرے اور آپ کے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اتنی اہمیت کے دن ہیں کہ اگر ان 10 راتوں میں کوئی اللہ کی عبادت کرے تو ایسا ہے جیسے وہ شب قدر کی رات میں عبادت کرتا ہے۔ اسی طریقے سے فرمایا میرے آقا نے کہ اگر کوئی ان 10 دنوں کے اندر عبادت کرتا ہے یا ان 10 دنوں میں روزہ رکھتا ہے تو اللہ 1 سال کے روزوں کا ثواب عطا کرتا ہے۔ یعنی ان 10 دنوں کا روزہ اگر کوئی رکھنا چاہے تو اللہ 1 سال کے روزے کا ثواب 1 روزے کے بدلے عطا کرتا ہے، اور اسی طرح اگر کسی کو موقع ملے کہ ان 10 راتوں میں اٹھ جاؤں، ان 10 راتوں میں اللہ کی عبادت کروں، ان 10 راتوں میں اللہ کے سامنے اپنی پریشانیاں رکھوں، ان 10 راتوں میں اللہ کے سامنے اپنی ضرورتیں رکھوں، تو فرماتے ہیں میرے اور آپ کے آقا محمد عربی ایسا ہے جیسے اس نے شب قدر کی راتوں میں عبادت کی ہو۔ یہ 10 دن، یہ 10 راتیں اللہ کے یہاں بڑی اہمیت کی حامل ہیں، اللہ کے یہاں بڑی عزت ہو۔ یہاں تک فرمایا میرے اور آپ کے آقا محمد عربی نے کہ اور دنوں کے اندر اللہ کو اتنی عبادت پسند نہیں ہے، اللہ کو اتنی عبادت محبوب نہیں جتنی عبادت میرے اللہ کو ان 10 دنوں کے اندر محبوب ہے۔ یہاں تک کہ اگر کوئی نوافل پڑھے وہ بھی اللہ کو اور دنوں سے زیادہ محبوب ہے، اگر نمازیں پڑھے روزے رکھے وہ بھی اور دنوں سے زیادہ محبوب ہیں۔ اسی طریقے سے کوئی بھی عبادت کرے، غریبوں کا خیال کرے، کمزوروں کا خیال کرے، یہاں تک کہ یتیم بیوہ اور مسکینوں کا خیال کرے، کمزوروں کا خیال کرے، ان 10 دنوں کے اندر میرے اللہ کو بڑا محبوب ہے، میرے اللہ کو بڑا پسند ہے۔ یعنی اگر کوئی یہ چاہے کہ میں اللہ کے قریب ہو جاؤں تو ان 10 دنوں کی قدر کرے، میں اللہ کا دوست ہو جاؤں تو ان 10 دنوں کی قدر کرے، مجھے 1 سال کے روزے کا ثواب ملے تو اس 1 دن کا روزہ جب بھی اللہ طاقت دے رکھ لے۔ یہاں تک کہ ایک تاریخ آئے گی 9 ذوالحجہ جس کو میں اور آپ یوم عرفہ کے نام سے جانتے ہیں، اس دن
تو اللہ نے اتنا اہمیت والا روزہ بنایا ہے. فرماتے تھے میرے اور آپ کے آقا محمد عربی کہ اگر کوئی اس 9 تاریخ کا روزہ رکھ لے تو مجھے اللہ سے قوی امید ہے کہ اس روزہ رکھنے والے کے اللہ 1 سال کے گناہ گزشتہ معاف کر دے اور 1 سال کے گناہ آئندہ کے معاف کر دے, اس کے گناہوں کا کفارہ ہو جائے. اس لیے میرے بھائی ان 10 دنوں کا میرے اور آپ کے ذہن کے اندر ذرا سا بھی خیال نہیں رہتا. میں اور آپ ان 10 دنوں کی اہمیت سے بالکل بے خبر ہیں, نہیں سمجھتے کہ چلو اپنے اللہ کو ان 10 دنوں میں راضی کریں, نہیں دھیان کرتے کہ چلو اللہ کی طرف ان 10 دنوں کے اندر چلیں. اس لیے میرے بھائی اب ان کی کچھ مخصوص عبادتیں, کچھ ایسی عبادتیں ہیں جو مجھے اور آپ کو عقل میں بھی نہیں آئیں گی, میں اور آپ ذرا تعجب میں پڑ جائیں گے کہ یہ کیا ہیں. لیکن میرے بھائی اللہ رب العزت نے ان 10 دنوں کا الگ ہی فلسفہ رکھا ہے. ان 10 دنوں کی عبادتیں مجھے اور آپ کو اگر عقل میں لانے کی کوشش کریں گے تو یہ عبادتیں میری اور آپ کی عقل میں نہیں آئیں گی, میرے اور آپ کے طریقے عقل میں نہیں آئیں گے. ذرا سنو کیا فرماتے تھے میرے اور آپ کے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم, جب تمہیں ذی‌الحجہ کا چاند نظر آ جائے, جب تم ذی‌الحجہ کا چاند دیکھ چکو تو سب سے پہلے یہ دھیان میں رکھنا اگر تمہیں قربانی کرنی ہے, اگر تم نے قربانی کا جانور خریدنا ہے یا خرید لیا ہے اور تمہاری قربانی کرنے کی تمنا ہے یا تمہارے اوپر واجب ہے تو فرماتے تھے میرے اور آپ کے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کہ اپنے بال اور ناخون نہ تراشنا, نہ اپنے بالوں کو کاٹنا, بدن کے کسی حصے سے بال نہ لینا, نہ اپنے ناخونوں کو تراشنا. جس کا قربانی کرنے کا ارادہ ہو, جس نے قربانی کا حصہ لیا ہو, جس نے قربانی کا جانور پالا ہو, جس نے قربانی کرنے کی نیت کی ہو, سب سے پہلی ایک عبادت جو ضروری تو نہیں ہے, جو واجب تو نہیں ہے, ہاں سنت بھی نہیں ہے, صرف مستحب کا درجہ رکھا گیا ہے. فرماتے تھے میرے اور آپ کے آقا کہ اگر کوئی عبادت کرے, عبادت قربانی کرنے کا ارادہ کرے تو اس کو چاہیے کہ اپنے ناخنوں کو نہ تراشیں, اپنے بالوں کو نہ کاٹیں. ہاں جب تم ان 10 دنوں کے اندر ان کو باقی رکھو گے, پھر جب تم قربانی کرو گے اس کے بعد اپنے ناخنوں کو بھی تراش لینا, اس کے بعد اپنے بالوں کو بھی کاٹ لینا, ہم تمہارے ثواب میں اضافہ کر دیں گے, ہم تمہاری قربانی کی عبادت کی جو نیکیاں ہیں ہم ان کو اور بڑھا دیں گے. اب ذرا عقل سے سوچیں, اے اللہ کے نیک بندو یہ کیا ہے, یہ کیسی عبادت ہے؟ ناخون چھوڑنے کے لیے کہہ دیا گیا ہے, بال چھوڑنے کے لیے کہہ دیا گیا ہے. ہاں اللہ کے نیک بندے اس میں میرے آقا سے جب سوال کیا گیا تو فرماتے تھے او لوگو کیا تمہیں یاد نہیں ہے, کیا تمہیں ذہن میں نہیں ہے, ذرا دیکھو ان 10 دنوں کے لیے حاجی حج کرنے کے لیے گیا ہوا ہے, اس نے حج کا احرام باندھا ہوا ہے, اس نے عمرے کا احرام باندھا ہوا ہے, لہذا جیسے اس نے احرام باندھا ہے اب اس کے لیے بہت ساری چیزیں جو جائز تھی وہ ناجائز ہو گئی, جو بہت ساری حلال چیزیں تھی وہ حرام ہو گئی. ہاں اس کے لیے اب وہ بالوں کو نہیں کاٹ سکتا, اس کے لیے اب وہ خوشبو نہیں لگا سکتا, اس کے لیے اب وہ سلا ہوا کپڑا نہیں پہن سکتا, اس کے لیے اب وہ ناخون نہیں کاٹ سکتا, لہذا وہ اللہ کی محبت میں مستغرق ہے, وہ اللہ کی محبت میں مدمست و مگن ہے, لہذا وہ تو یہ کام نہیں کر رہا ہے حج کی محبت میں, وہ تو یہ کام نہیں کر رہا ہے ہاں مسجد حرام کی حرمت میں. لیکن اللہ کے بندوں اللہ رب العزت نے بہت سارے بندے ایسے چھوڑ دیے ہیں جن کو ابھی اللہ نے حج پر نہیں بلایا ہے, جن کو اللہ نے ابھی مکہ نہیں بلایا ہے, لہذا وہ بندے یہ نیت کر لے اللہ ہم تیرے گھر کے حج کے لیے تو نہ آ سکے لیکن ہم ان کی ذرا سی نقل اتار رہے ہیں, انہوں نے ناخون چھوڑے ہیں ہم نے بھی چھوڑ دیے ہیں, انہوں نے اپنے بالوں کو چھوڑا ہے ہم نے بھی چھوڑ دیا ہے, اے اللہ ہم ان کی طرح عبادت تو نہیں کر رہے لیکن ہم ان کی ذرا سی نقل اتار رہے ہیں. اے میرے اللہ
جب تو یوم اربع میں، جب تو حج کے دنوں میں اللہ ان کی مغفرت کے فیصلے کر رہا ہو تو ذرا سی رحمت کے چھینٹے ہمارے اوپر بھی ڈال دینا، جب تو ان کے اوپر رحمتوں کی بارش کر رہا ہو، جب تو حج کی وجہ سے ان کی مغفرت کے اعلان کر رہا ہو، جب تو حج کی وجہ سے اور ان کے مجنو اور دیوانہ نظر آنے کی طرح کی وجہ سے جب تو ان پر اپنے رحمتوں کی بارش برسا رہا ہو، اے ہمارے اللہ ہم نے بھی ناخون چھوڑ رکھے ہیں، اے ہمارے اللہ ہم نے بھی بال چھوڑ رکھے ہیں، ہاں ہم نے احرام تو نہیں باندھا ہے، ہم نے اپنے آپ کو اس کمرے کے چکر تو نہیں لگوائے ہیں، ہم نے حجر اسود کو نہیں چوما ہے، کیونکہ ہمارے وہ کمرہ نہیں ہے، ہمارے پاس وہ حجر اسود موجود نہیں ہے، ہمارے پاس عرفات کا میدان نہیں ہے، ہمارے پاس مزدلفہ مینا کے جنگل نہیں ہے، ہمارے پاس وہ شیطان نہیں ہے کہ ان کو کنکری مار سکیں، ہمارے پاس اے ہمارے اللہ وہ تمام مقام نہیں ہیں، لیکن ہمارے پاس ان کی نقل اتارنے کے لیے صرف ناخون تھے ہم نے چھوڑ دیے، صرف بال تھے ہم نے چھوڑ دیے، قربانی کے جانور ہم نے حاجیوں کی طرح تیار کر رکھے ہیں، اے میرے اللہ جب تو یوم عربہ میں وقوف عربہ کرنے والوں کی بخشش کے اعلان کر رہا ہو، ان پر اپنی رحمتوں کی برسات کر رہا ہو، اے ہمارے اللہ کچھ رحمتوں کے چھینٹے ہمارے اوپر بھی ڈال دینا، ہمارے اندر طاقت نہیں، یا ہمارا ابھی مقدر نہیں، یا ہمارا ابھی نصیب نہیں کہ ہم تیرے گھر کو آ سکیں اس کے چکر لگا سکیں، ہمارے پاس طاقت نہیں، پیسہ نہیں، قرضے میں ہیں، گھر کی کچھ پریشانیاں ہیں، اے ہمارے اللہ ہم نے کوشش تو کی لیکن نصیب نہیں، لیکن ہمارے اللہ ہم آپ کی رحمت سے دور بھی نہیں ہیں، ہم آپ کی نظروں سے دور بھی نہیں ہیں، جب تو اپنے حاجیوں کے لیے بڑے بڑے انعامات کا اعلان کر رہا ہو، جب تو اپنے حاجیوں کے لیے بڑی بڑی رحمتیں برسانے کا ارادہ کر رہا ہو، اے ہمارے اللہ ذرا ہمارا بھی خیال کرنا، ذرا ہمیں بھی اپنے ارادوں کے اندر رکھنا، جب تو ان پر رحمت برسائے ہم پر بھی برسا دینا، تیری عزت کی قسم، تیرے جلال کی قسم، تیرے خزانوں میں کوئی کمی نہیں آئے گی، یہ ہے وہ فلسفہ جو میرے اور آپ کے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے بال اور ناخون چھوڑنے کا ارشاد فرمایا، اس لیے میرے بھائی جیسے ذوالحجہ کے 10 دن شروع ہو جائیں سب سے پہلی چیز، آج تو میرے اور آپ کے پاس موقع ہے، شام تک اپنے ناخون کو تراش لیا جائے، اپنے بالوں کو کاٹ لیا جائے، لہذا ابھی میرے اور آپ کے پاس موقع ہے، لیکن 10 دنوں میں اگر میرا اور آپ کا قربانی کرنے کا ارادہ ہے، اگر میرے اور آپ کے اوپر واجب ہے اور آپ نے ارادہ کر لیا ہے تو پھر ناخونوں کو چھوڑ دیا جائے، پھر بالوں کو چھوڑ دیا جائے تاکہ ثواب کے اندر اضافہ ہو جائے، سب سے پہلی چیز آپ اپنے ذہنوں کے اندر یہ بٹھا لیں، تو پہلی یہ عبادت شروع کر لیں، اپنے ناخونوں کو چھوڑ دیں، اپنے بالوں کو چھوڑ دیں، اسی طریقے سے جب یوم عربہ کا دن آئے گا جس کو میں اور آپ ذوالحجہ کہتے ہیں، اس میں اب فرض نمازوں کے بعد میرے اللہ نے کچھ عبادتیں خاص طور سے تکبیر تشریق کو واجب فرمایا ہے، یہ تکبیر تشریق کیا ہے، جیسے نو ذوالحجہ کی فجر ہو جائے اس وقت میں اور آپ جب بھی اپنی فرض نماز کا سلام پھیریں، امام کے ساتھ ہوں یا الگ ہوں، ہاں رکعتیں نکل گئی ہوں یا مکمل پڑی ہوں، مرد ہوں یا عورت ہوں، سب کے اوپر یہ ایک بار تکبیر کہنا واجب اور ضروری ہے، فرق اتنا ہے کہ مرد زور سے کہے گا، فرق اتنا ہے کہ عورت آہستہ سے کہے گی، لیکن علماء فرماتے ہیں واجب دونوں پر ہے، او اللہ کے نیک بندو جیسے ہی ہم نو ذوالحجہ کی فجر سے لے کر اور 13 ذوالحجہ کی اثر تک جب بھی ہم فرض نماز ادا کریں گے، فرض نماز کا سلام پھیرتے ہی سب سے پہلے ہم بلند آواز سے تکبیر تشریق پڑھیں گے، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر، وللہ الحمد،
مردوں کے لیے بلند آواز سے. ایک ہمارا یہ طریقہ بن گیا جو شریعت جس طریقے سے کہتی ہے ہم اس طریقے سے عمل نہیں کرتے. بہت ساری چیزیں ہیں, شور مچانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ آہستہ سے کیجیے, اللہ قبول کرے گا. آپ دعا مانگ رہے, آہستہ سے مانگیے, اللہ دعا قبول کرے گا. آپ درود شریف پڑھ رہے ہیں, زیادہ زور سے شور مچانے کی ضرورت نہیں. آپ اتنی زور سے پڑھ دیجئے کہ آپ کے برابر میں کھڑا ہوا فرشتہ سن لے, ہاں یہ عبادت اللہ کے یہاں قبول ہو جائے گی. لیکن یہ جو تکبیر تشریق ہیں ان ذی الحجہ کے دنوں میں, اور خاص طور سے ان پانچ دنوں میں, میرے اور آپ کے محبوب نے بلند آواز سے کہا ہے, کوئی آہستہ آواز سے نہیں, کوئی اس میں حکمت نہیں, کوئی اس میں کسی کی پریشانی کا معاملہ نہیں. جیسے ہی آپ سلام پھیر چکے فوراً بلند آواز سے, اور بلند اتنی آواز ہونی چاہیے کہ آپ کی آواز سے ہاں اتنا بھی شور نہ ہو کہ لوگ سمجھے نہ جانے کیا ہو گیا, لیکن بلند آواز سے کہا گیا ہے. جب ذرا ذرا سی آوازیں ایک ساتھ ملتی ہیں تو بڑی اونچی آوازیں ہو جاتی ہیں. اس لیے جیسے ہم نو ذی الحجہ کی فجر سے سلام پھیرے تو فوراً بلند آواز سے اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, اللہ اکبر, وللہ الحمد. لیکن شرم سی آتی ہے, یاد نہیں تو یاد کیوں نہیں کر لیتے, کوئی اتنی بڑی مشکل نہیں ہے. اسی طریقے سے کیوں شرماتے ہیں جو میرے اللہ کو راضی کرنے کی چیزیں, ان کو یاد کرنے میں شرم کیسی ہے. دیکھا یہ جاتا ہے کہ جو امام صاحب کے ساتھ نماز پڑھ رہے ہیں, سلام پھیر رہے ہیں, وہ تو کسی درجے اس تکبیر پر پڑھنے پر عمل کر لیتے ہیں, لیکن جن کی رکعتیں نکل جاتی ہیں, ہم نے دیکھا ہے بڑے بڑے پڑھے لکھے نہ جانے کیوں شرماتے ہیں, کیوں ان تکبیروں کو نہیں پڑھتے. ہم نے دیکھا پڑھے لکھے بھی اور بڑے بڑے نمازیوں, بڑے بڑے نمازوں کے پابندوں کو ہم نے دیکھا ہے کہ اس تکبیر کو پڑھنے میں انہیں شرم آتی ہے. او اللہ کے نیک بندو, یاد رکھنا, اگر جان بوجھ کر کے چھوڑو گے تو گناہگار کہلاؤ گے. جیسے جس طریقے سے وتروں کو چھوڑنے والا, چونکہ وہ بھی واجب ہے, اسی طریقے سے تکبیر تشریق بھی واجب ہے. کیوں عمل نہیں ہوتا میرا اور آپ کا, کیوں میں اور آپ شرماتے ہیں؟ جیسے نماز فرض نماز پڑھے تب بھی ہم اس کو ادا کریں, اسی طریقے سے جب ہم اپنی رکعت نکل جائیں تب بھی ہم اس رکعت کو نکلنے کے بعد ان رکعتوں کے نکلنے کے بعد جب بھی ہم سلام پھیریں, چاہے کوئی ہمارے برابر میں نماز پڑھ رہا ہو, کوئی حکمت استعمال کرنے کی ضرورت نہیں, فوراً بلند آواز سے آپ اس تکبیر کو پڑھیے. اسی طرح مائیں بہنوں سے بھی کہہ دے جو نمازوں کی پابند ہیں, ان کو خبر ہی نہیں ہوتی کب نو ذی الحجہ آئی اور کب تیرا ذی الحجہ ختم ہو گئی, ان کو بالکل بھی ذہن میں نہیں رہتا. حالانکہ بعض علماء نے ان کے لیے واجب لکھا ہے اور بعض علماء نے ان کے لیے مستحب لکھا ہے, لیکن کیوں عمل نہ ہو؟ کیوں عمل, اگر مستحب بھی ہے تو ہماری مائیں بہنوں کو بھی عمل کرنا چاہیے. کہتی یاد نہیں رہتا, تو ان کے لیے ہمارے علماء نے لکھا ہے کہ جہاں وہ نماز پڑھتی ہیں, جہاں انہوں نے اپنی نماز کی جگہ بنا رکھی ہے, وہیں لکھ کر کے ان پانچ دنوں کے اندر اس کو ٹانگ لیں, وہیں لکھ کر کے اس کو لٹکا لیں. جیسے وہ سلام پھیریں گی فوراً تکبیر پر نظر پڑے گی اور فوراً وہ اس تکبیر پر عمل کرنے والی ہو جائیں گی. تو عمل کرنا آسان ہے, شرط یہ ہے کہ عمل کرنے والے انسان ہوں. تو یہ دوسرا عمل ہو گیا ان دس دنوں کا. یاد رکھنا کتنے عمل ہو گئے, پہلا یہ کہ ان دس دنوں کے اندر میرے اللہ نے بڑی عبادت رکھی ہے کہ اگر ان دس دن کا روزہ رکھے تو اللہ ایک سال کے روزوں کا ثواب, نو تاریخ کا روزہ رکھے تو دو سال کے گناہوں کا کفارہ, اگر رات میں عبادت کرے تو اللہ شب قدر کی رات کے برابر عبادت کا ثواب عطا کرتا ہے. اسی طرح اپنے بال اور ناخون کو تراشنا ہے, اسی طریقے سے تکبیر تشریق پر عمل کرنا ہے. ہاں ان دس دنوں کے اندر جتنا بھی اللہ کی وحدانیت کا خوب خوب شور مچا کر کے اعلان کیا جائے, اللہ اکبر, اللہ اکبر, میرا اللہ سب سے بڑا ہے, میرا اللہ سب سے بڑا ہے, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, اللہ کے سوا کوئی
کوئی نہیں ہے، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، میرا اللہ سب سے بڑا ہے، میرا اللہ سب سے بڑا ہے، اور میرا اللہ ہی سب تعریفوں کے لائق ہے. یہ ہم نغمے سنائیں لوگوں کو، یہ ہم اپنے ایمانوں میں مضبوطی پیدا کریں. اسی طریقے سے ان 10 دنوں کی بہت ساری عبادتیں میری اور آپ کے دادا سمجھ نہیں آئیں گی، میری اور آپ کی عقل میں نہیں آئیں گی. ابھی میں نے بال اور ناخون کا بتایا، اگر عقل سے سوچنے لگے تو سمجھ میں نہیں آئے. پھر اسی طریقے سے ان 10 دنوں کے بعد، ان 10 دنوں میں اللہ رب العزت نے میرے اور آپ کے اوپر قربانی کو بھی واجب قرار دیا ہے. ایک تو 10 کا بالکل 10واں دن، پھر 12واں دن، اسی طریقے سے 11واں دن. یہ 3 دن میرے اللہ نے بڑے مخصوص بنائے ہیں. اس میں کیا خصوصیت ہے؟ آؤ اللہ کے نام پر قربانی پیش کرو، آؤ اللہ کے نام پر جس جانور کو تم نے پالا ہے، جس جانور کو تم نے خریدا ہے اور وہ ہمارے اصول کے مطابق ہے. ہاں اصول کیا ہے؟ اگر بکری ہے تو 1 سال کی ہے، اگر بڑا جانور ہے تو 2 سال کا ہے، اگر اس سے بھی بڑا جانور اونٹ ہے تو 5 سال کا ہے. آؤ ان پر اللہ کا نام لو، آؤ ان کو اللہ کے نام سے ذبح کرو. اب بہت سارے عقل مند جو دنیا میں اپنے آپ کو ہوشیار سمجھتے ہیں، وہ عقل دوڑاتے ہیں. یہ کیا ہو گیا مسلمانوں کو؟ یہ کیا ہو گیا ان لوگوں کو؟ اتنا خون بہاتے ہیں، اتنا خون نالیوں میں، اتنا خون گلیوں میں یہ بہاتے ہیں، اور اتنا بڑا پیسہ خرچ کرتے ہیں. اگر مسلمان چاہے تو غریبوں کا خیال کر سکتا ہے، اگر مسلمان چاہے تو ہاسپٹلز بنوا سکتا ہے، اسکول کالجز بنوا سکتا ہے. او اللہ کے نیک بندے، سب سے پہلے تو اپنے دماغ کے اندر یہ بات دوڑا لے، جس دین کو محمد عربی لے کر کے آئے ہیں وہ دین عقل پر تولنے کے لیے نہیں اللہ نے بھیجا ہے. خوب یاد رکھے، میرے اللہ نے 2 عبادت ایسی بنائی ہیں کہ ان کو اسی وقت کے اندر ادا کیا جائے گا. سب سے پہلی حج کی عبادت ہے، صرف انہی 5 دنوں کے اندر اس حج کو ادا کیا جائے گا. حالانکہ مکہ وہاں پورے سال موجود رہتا ہے، عرفات کا میدان وہاں پورے سال موجود رہتا ہے، منا مزدلفہ اور وہ شیطان وہاں 3 دن 3 پتھر جو جن پر کنکریاں ماری جاتی ہیں وہ ہمیشہ وہاں موجود رہتا ہے، لیکن کوئی عبادت نہیں، کوئی عبادت نہیں. اللہ رب العزت نے انہی 5 دنوں کے اندر اس عبادت کو خاص کیا ہے. صرف یہ 2 ایسی عبادت ہے جو اپنے دنوں کے اندر ضروری ہیں، ان کے علاوہ اگر کوئی کرنا چاہے تو نفلی بھی ادا نہیں ہو سکتی. ان میں سے 1 حج ہے. حج صرف انہی دنوں کے اندر ہوگا، کوئی اور دنوں کے اندر کرنا چاہے کہ میں نفلی کر لوں، نہیں ہو سکتا. جس طریقے سے نماز ہے، نماز آپ نے پڑھ لی ہے، اس کے بعد پڑھنا چاہے پڑھ سکتے ہیں، کوئی منع نہیں، آپ کو نفلوں کا ثواب ملے گا. اسی طرح روزہ ہے، رمضان میں فرض ہے، اس کے علاوہ رکھ سکتے ہیں، نفل کا ثواب ملے گا. زکوٰۃ ہے، آپ پر واجب ہے، ادا کیجئے، اس کے علاوہ خرچ کریں گے آپ کو صدقے کا ثواب ملے گا. اسی طریقے سے جتنی بھی عبادتیں ہیں، لیکن جب ہم حج کو دیکھیں گے تو حج صرف انہی 5 دنوں کے اندر ہے، اس کے علاوہ اگر کوئی کرنا چاہے تو نہیں ادا ہو سکتا. اور اسی طریقے سے پورے حج کو میرے اللہ نے اگر کوئی عقل میں تولنا چاہے تو نہیں آ سکتا عقل میں، جتنی بھی میرے اللہ نے حج کے ارکان رکھے ہیں. ذرا معلوم کرو حاجیوں سے، اے حاجیوں، جب 8 ذی الحجہ ہو جائے گی، آپ تو مکہ المکرمہ کے اندر موجود تھے اور وہاں اللہ تمہیں 1 نماز کا 1 لاکھ نمازوں کا ثواب دے رہا تھا، لیکن جیسے ہی 8 ذی الحجہ ہوئی اب تمہیں کہہ دیا گیا مینا کی طرف چلے جاؤ، تمہیں مینا میں جا کر کے کچھ نہیں کرنا ہے، وہاں کوئی عمل بھی نہیں ہے، وہاں کوئی عمل بھی نہیں ہے. ذرا معلوم کرو حاجیوں سے، جیسے ہی مکے کو 8 ذی الحجہ میں چھوڑیں گے، مینا کی طرف پہنچیں گے، وہاں جا کر کے کچھ نہیں کرنا، صرف 24 گھنٹے رہنا ہے، وہاں جا کر کے صرف 5 نمازیں ادا کرنی ہے. اب کوئی عقل کا مارا یہ کہنے لگے، او اللہ رب العزت یہ کیا کر رہے ہو، ہمیں تو مکے میں، ہمیں تو مسجد حرام میں 1 نماز کا ثواب 1 لاکھ کا مل رہا تھا، وہاں سے کیوں چھوڑنے کے لیے کہہ دیا، یہاں
یہاں کہاں جنگل میں ڈال دیا، یہاں کہاں 24 گھنٹے ہمیں 5 نمازیں ادا کرنے کے لیے کہہ دیا، نہیں نہیں ہم تو وہیں 1,00,000 نمازوں کا ثواب دیں گے۔ او اللہ کے بندے، اگر تو حج کرنے کے لیے گیا ہوا ہے، تو نے احرام باندھ رکھا ہے، تو یاد رکھنا تو اگر منا کے علاوہ مکے میں اگر اپنا وقت گزارے گا تو 1,00,000 نمازوں کی بات کرتا ہے، تجھے 1 نماز کا بھی ثواب نہیں ملے گا، کیونکہ میرے اللہ کا حکم اس وقت میں یہی ہے کہ آپ خانہ کعبہ کو چھوڑیے، آپ منا کے اندر جائیے، 24 گھنٹے گزاریے، اگر آپ کو حج ادا کرانا ہے اپنا، اگر اللہ کو راضی کرنا ہے۔ حبیب، یہ انسان کہے گا کیوں ایسا کہنے کے لیے کہا جا رہا ہے، کیوں ایسا کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے۔ اسی طریقے سے اللہ کے نیک بندوں، وہاں ساری ایسی چیزیں عقل میں نہیں آئیں گی اگر ہم کہیں کہ پھر اس طریقے سے وہاں 3 شیطان ہیں، 3 رمی کرنی ہے، وہاں کنکریاں مارنی ہے، عقل کہے گی کیوں کنکریاں ماری جا رہی، نہیں میرے اللہ کے بندوں، میرے اللہ کا یہی حکم ہے، آپ اس پر کنکری ماری اگر حج مکمل کرنا ہے، آپ 3 دن تک ان پر کنکریاں ماری اگر آپ کو حج مکمل کرنا ہے۔ اسی طریقے سے اللہ کے نیک بندوں، عرفات کے میدان میں تمہیں تھوڑی سی دیر کے لیے وقوف کرنا ہے، تھوڑی سی دیر کے لیے، وہاں دھوپ بھی ہو سکتی ہے، وہاں گرمی بھی ہو سکتی ہے، کوئی پنکھے کا انتظام نہ ہو، لیکن اگر حج کرنا ہے تو وہاں تمہیں ٹھہرنا پڑے گا، اگر تمہیں اللہ کو راضی کرنا ہے تو وہاں چاہے کتنی گرمی دھوپ ہو، لیکن تھوڑی سی دیر کے لیے وہاں کھڑا ہونا ضرور پڑے گا۔ پورا حج عقل میں نہیں آتا ہے، پورا حج عقل سے بالکل الگ ہے۔ کیوں یہ باتیں میں آپ کو بتلا رہا ہوں؟ کیونکہ ایک ایسی عبادت ہے جو صرف انہی دنوں کے اندر آتی ہے۔ اسی طریقے سے او اللہ کے نیک بندے، قربانی بھی ایسی عبادت ہے، اللہ کے نام پر قربانی کرنا۔ اصل یہ لفظ ہے کیا؟ ذرا سنو اپنے علماء سے، علماء فرمائیں گے یہ قربانی قربان سے ہے اور قربان قرب سے ہے، لہذا جو اللہ پر قربان ہوگا، جو اللہ سے محبت کرتا ہوگا، وہ اپنی محبوب چیز کو قربان کرے گا، وہ قربانی کرے گا، اور اسی طریقے سے جو قربانی کرے گا وہ اللہ کا قرب حاصل کرے گا، وہ اللہ کا دوست بنے گا، وہ اللہ سے محبت کرنے والا ہوگا۔ اب دنیا کے بڑے بڑے عقل مند، میں ان کو عقل مند نہیں کہتا ہوں، میں ان کو بیوقوف کہتا ہوں، جو یہ کہتے ہیں کہ اتنا بڑا خون بہانے کی کیا ضرورت ہے، غریبوں کا خیال کیا جائے، کمزوروں کا خیال کیا جائے۔ او اللہ کے نیک بندے، ایسے لوگوں کے بہکائے میں آنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ ایسا ہی ہے جیسے فرض نماز کا وقت ہو رہا ہو اور کوئی یہ کہے کہ نماز سے اچھا یہ ہے کہ تم غریب کی مدد کرو، غریب کی مدد کرو، نہیں میرے بھائی، میری نماز کا وقت نکلا جا رہا ہے، مجھے پہلے اللہ کو راضی کرنا ہے، پھر اللہ کے بندوں کا ساتھ دینا ہے۔ جس طریقے سے ہم کسی کی مدد کے لیے اپنی نماز نہیں چھوڑ سکتے، اسی طریقے سے ہم اپنی قربانی بھی نہیں چھوڑ سکتے، کیونکہ میرے اللہ کا یہی حکم ہے۔ اور شکر مناؤ اللہ کے نیک بندوں، یہ قربانی واجب کس وجہ سے ہوئی تھی آپ کو تو سب معلوم ہے۔ حضرت ابراہیم نے اپنے بیٹے کو ذبح کرتے ہوئے خواب کے اندر دیکھا تھا، حضرت ابراہیم نے اپنے بیٹے پر چھری چلائی تھی، اگر اللہ کہہ دیتا تمہیں بھی اپنے بچوں پر اسی طرح چھری چلانی ہے تو پھر میرا اور آپ کا کیا حال ہوتا؟ یہ تو یہ ہے کہ میرے اللہ نے مجھ پر اور آپ پر احسان فرمایا ہے، کرم فرمایا ہے، جو وہاں بھی دمبا آ گیا تو وہ ذبح ہو گیا، اور آج میرے اور آپ کے لیے بھی یہی واجب ہے کہ آپ بھی جانور ذبح کریے، آپ بھی جانوروں پر اپنے اللہ کا نام لیجئے۔ دنیا والے پاگل ہیں اگر یہ کہیں کہ مسلمان بیوقوف ہو چکے ہیں، ہاں ہم اپنے اللہ کی محبت میں بیوقوف ہو چکے ہیں۔ کوئی کہے ہمیں بیوقوف تو کہیں ہم ہاں ہیں بیوقوف، ہم اپنے اللہ کی محبت میں بیوقوف ہیں، اور محبت تو اصل وہی ہے کہ لوگ تجھے پاگل اور دیوانہ کہنے لگے، لوگ تجھے مجنو اور کاہن کہنے لگے۔ جب میرے اور آپ کے آقا محمد عربی دین کی دعوت لے کر کے چلے تھے، کسی کی بات میرے آقا کے سمجھ نہیں آ رہی تھی، کسی کی بات میرے آقا نہیں سن رہے تھے، دین کو پھیلانے کی ایسا جنون میرے آقا پر طاری ہو گیا تھا، کیسے کیسے لفظوں سے لوگوں نے ان کو یاد کیا تھا۔ کوئی پاگل کہتا تھا کہ نہیں کہتا تھا، کوئی مجنو کہتا تھا کہ نہیں کہتا تھا، کوئی دیوانہ کہتا تھا کہ نہیں کہتا تھا، ارے اصل محبت اللہ کی یہی ہے کہ لوگ مجھے اور آپ کو مجنو اور دیوانہ کہنے لگے۔
لوگ مجھے اور آپ کو پاگل کہنے لگے. اس لیے او اللہ کے نیک بندو, اور پھر آپ ذرا عقل سے سمجھیے, کون کہتا ہے کہ قربانی میں غریبوں کا خیال نہیں کیا گیا؟ او بیوقوف, اگر تو ہماری قربانی کو ذرا سا شروع سے آخر تک پڑھ لیتا تو اس میں تجھے غریب اور کمزور اور سب کا خیال ہوتا ہوا نظر آ جاتا. ذرا دیکھو ہمارے گاؤں کی مائیں بہنیں پورے سال جن بکری بچوں کو پالتی ہیں, ذرا وہ مہنگے ان کے نہیں بکتے. ذرا معلوم کرو 10,000 کی چیز کے ان کی 15,000 اور 20,000 میں نہیں بکتی. کون کہتا ہے غریبوں کا خیال نہیں کیا گیا؟ ذرا دیکھو جانوروں کے کام آنے والا چارہ اس وقت میں کتنا مہنگا کر کے بیچا جاتا ہے. کون کہتا ہے کہ اس کے اندر کاروبار نہیں ہے؟ ذرا معلوم کرو چمڑے کے کاروباریوں سے کہ اس وقت میں کتنا چمڑا اکٹھا کر کے پورے سال آپ کام میں لیتے ہیں. کوئی مہنگائی چمڑے کی نہیں ہوتی, اور یہ بیچارے مدرسے والے ان چمڑوں کو بڑے سستے داموں میں تمہاری کمپنیوں کا چلواتے ہیں. تمہاری جیکٹوں کی کمپنی, تمہارے جوتوں کی کمپنی, تمہاری بیلٹ کی کمپنی, تمہاری فوجیوں کی نہ جانے کتنی چیزیں اسی چمڑے سے ہوتی ہیں. تم کہتے ہو کہ انسانوں کا خیال نہیں کیا گیا؟ اور جس گوشت کو قربان کیا گیا, جو گوشت قربانی کے بعد نکالا گیا, ذرا معلوم کرو قربانی کرنے والوں سے کوئی نہیں بھر کر کے رکھتا ہے. کوئی غریبوں میں تقسیم کر رہا ہے, کوئی کمزوروں میں تقسیم کر رہا ہے, کوئی رشتہ داروں میں تقسیم کر رہا ہے. او بیوقوف, اگر تو آ کر کے دیکھ تو ذرا دیکھ ہم ان 3 دنوں کے اندر غریبوں اور کمزوروں کا کتنا خیال کرتے ہیں. اتنا تو پورے سال میں بھی خیال نہیں کرے گا جتنا ہم ان قربانیوں کے دنوں میں کمزوروں کا خیال کرتے ہیں. لیکن جس نے جو کہہ دیا بس وہی سن کر کے آگے چل دیئے اور سمجھ لیتے ہاں مسلمان غلط کر رہا ہے. اس لیے او اللہ کے نیک بندو, ان 3 دنوں میں میرے اللہ کو سب سے زیادہ محبوب یہی ہے. اللہ کے بندے, اگر تو اللہ سے محبت کرتا ہے تو تو جانور پر اللہ کا نام لے, اس کو ذبح کر. اور یاد رکھنا, فرماتا ہے میرے اور آپ کا اللہ, میرے اور آپ کے محبوب نے فرمایا کہ جتنے جانور پر بال ہوں گے اللہ اتنی نیکیاں تجھے عطا کرے گا. اس کا خون زمین پر نہیں گرے گا کہ اللہ کے یہاں قبول ہو جائے گا, اللہ کے یہاں پہنچ جائے گا. اس لیے ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے جن لوگوں کو اللہ نے یہ قربانی کرنے کی طاقت دی ہے ان کو چاہیے کہ قربانی کریں. صرف قربانی کے یہی 3 دن ہیں, ان کے بعد کرنا چاہے گا نہیں اجازت ہے, ان سے پہلے کرنا چاہے گا نہیں اجازت ہے. صرف ان 3 دنوں میں اپنے اللہ کے جو تون اللہ نے تجھے جانور دیے ہیں ان میں سے اللہ کے ان جانوروں پر تجھے اللہ کا نام لینا ہے. اس لیے اللہ کے نیک بندو, اور ایک دو باتیں, بکری کم از کم بکرا 1 سال کا ہو, یا اسی طرح بھینس وغیرہ ہے وہ 2 سال کی ہو, اونٹ ہے وہ 5 سال کا ہو, یاد رکھنا ایک اور مسئلہ تمہیں بتا دیتا ہوں. بہت سے حضرات اپنی بھینسوں کو اور اسی طریقے سے اپنی بکریوں کو لے کر کے آتے ہیں کہ جی دیکھو ابھی سال تو پورا نہیں ہوا, ابھی 2 سال تو اس کے نہیں ہوئے, لیکن دیکھنے میں 2 سال اور 1 سال والوں کے برابر ہے. یاد رکھنا بکرا اور کٹیا کٹرے میں اگر 2 سال یا 1 سال سے ایک بھی دن کم رہے گا قربانی نہیں ہوگی. ایک بھی دن رہے گا کم تو قربانی نہیں ہوگی. اس لیے بکرے بکری کا 1 سال مکمل ہو, اسی طریقے سے جو گائے بھینس ہیں ان کے 2 سال مکمل ہوں, اسی طریقے سے جو اونٹ ہیں ان کے 5 سال مکمل ہوں, یہ اللہ کی طرف سے ہیں, آپ قربانی کیجئے. اسی طریقے سے عیب دار جانوروں کی قربانی نہ کیجئے. جن جانوروں کے اندر عیب پیدا ہو گیا ہے آپ کہیں گے کہ جی کان کٹا ہوا, سینگ ٹوٹا ہوا, آپ کو بالکل آسان طریقہ بتلائے دے رہا ہوں جو میرے علماء نے بتلایا ہے, جو میرے علماء نے کہا ہے, بالکل آسان سا طریقہ کہ کون سے جانور کی ہم قربانی نہیں کر سکتے. تو علماء فرماتے ہیں کہ جس جانور میں ایسا عیب پیدا ہو گیا ہو کہ اس عیب کی وجہ سے قصائی اس کی قیمت کو کم کر دے تو ایسے جانور کی قربانی مت کرنا. کون کر دے؟ قصائی. اس کی قیمت کو کیا کر دے؟ اس عیب کی وجہ سے کم کر دے. نہیں لیتا بھائی میں, اس کم میں لوں گا, 10,000 کی چیز 9 میں لوں گا. اگر وہ اس عیب کی وجہ سے قیمت کم ہو رہی ہے تو ایسے جانور کی قربانی نہیں ہوگی. یاد رہے گی نہیں بات انشاءاللہ. قصائی پالنے والا نہیں, پالنے والا تو خوبصورتی بھی دیکھتا ہے, سینگ کیسے وہ بھی دیکھتا ہے, کان کیسے وہ بھی دیکھتا ہے, پالنے والے کو تو
جانور خوبصورت چاہیے لیکن قصائی کو زیادہ خوبصورتی کی ضرورت نہیں پڑتی. اس لیے اگر قصائی اس کی قیمت کم کر رہا ہے تو یاد رکھو ایسے جانور کی ہمیں قربانی نہیں کرنی ہے. یہ اصول یاد رہے گا انشاءاللہ. اللہ مجھے اور آپ کو سب کو عمل کی توفیق دے دے. اللہ سب کو قربانی کرنے کی طاقت اور ہمت اور قوت دے دے. اللہ نے جن پر قربانی واجب کی ہے ان لوگوں کو اللہ طاقت دے دے, ان کا پیسہ کہیں ہے وہاں سے دلوا دے. اللہ اگر ان کا پیسہ کہیں سے آنے والا ہے اللہ ان کو دلوا دے. اور سب انشاءاللہ ارادے کرو کہ ہم قربانی کریں گے. قربانی ہر اس آدمی پر واجب ہے جو مالک نصاب ہے, جو 52.5 تولے چاندی کا مالک ہے, جو 7.5 تولے سونے کا مالک ہے. اسی طریقے سے گھر میں بہت ساری چیزیں بغیر ضرورت کی رکھی ہوئی ہیں, اگر ان کی قیمت جوڑی جائے تو 52.5 تولے چاندی کو پہنچ جاتی ہے. لہذا ایسے تمام لوگوں کو چاہیے کہ وہ قربانی کریں. اگر کوئی مالک نصاب نہیں ہے تو اس کو قربانی کرنے کی ضرورت نہیں ہے, وہ اللہ سے دعا کرے, انشاءاللہ اگلے سال اللہ اسے طاقت دے گا. جو قرضے میں ڈوبا ہوا ہے, جو خود پریشانیوں کے اندر ہے, اس کو چاہیے کہ قرضہ لے کر کے قربانی کرنے کی ضرورت نہیں, اپنے اللہ سے دعا کرے, انشاءاللہ اللہ طاقت دے گا, آئندہ سال وہ قربانی کرے گا. اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کی توفیق دے دے. آمین. واخر دعواہم ان الحمد للہ رب العالمین. جنہوں نے سنت نہیں پڑی.